अस्सलाम वालेकुम, सबको प्यार भरा सलाम। आप देख रहे हैं यूरोप वीज़ा न्यूज़ और मैं हूं शाहिद सिद्दीकी। अच्छा जी, आज हम बात करेंगे शेंगन की एक कंट्री की, जो कि जिसका नाम बुल्गारिया है, जो कि हाल ही में कुछ अरसा हुआ है उसको शेंगन में इंटर हुए हुए। जैसे रोमानिया हुआ था, इसी तरह बुल्गारिया भी जो है वो शेंगन में इंटर है। तो जिस तरह जो रोमानिया के वीज़े बहुत ज़्यादा वर्क परमिट जो है इशू किए गए थे, अब बारी आई है बुल्गारिया की। अब बुल्गारिया भी उसी तरीके से जो है वर्क वीज़े इशू कर रहा है। उसमें अब लोगों को कन्फ्यूज़न बहुत ज़्यादा हो रही है। क्या कन्फ्यूज़न हो रही है? सबसे पहली कन्फ्यूज़न तो उनको हो रही है कि जी ये फ़ेक है या नहीं फ़ेक, या ओरिजिनल है ये वीज़ा। दूसरे नंबर पे उनको कन्फ्यूज़न ये हो रही है कि बार बार वो कमेंट करते हैं, पूछते हैं जी इसका प्रोसेसिंग टाइम कितना है। हमने किसी एजेंट को पैसे दिए हैं, हमने उस वीज़ा कंसल्टेंट को पैसे दिए हैं, तो इसके ऊपर कितना टाइम लग जाता है। अच्छा देखिए, मैं आज आपको स्टेप बाय स्टेप इसका पूरा प्रोसेस जो है वह मैं वो आपको बताता हूँ, लेकिन आपने इसको समझना है कि कोई भी वीज़ा यूरोप का वर्क परमिट जो होता है वो किस तरीके से आप तक पहुंचता है। मैं बात कर रहा हूँ सिर्फ ऑथेंटिक तरीका, ओरिजिनल तरीके से जो वर्क परमिट होता है। सबसे पहले तो बात यह है, आप जिस भी तरीके से आप लेते हैं वो, बेशक आप गूगल करके लेते हैं, बजाते खुद लेते हैं, या किसी एजेंट के थ्रू आप वो वीज़ा लेते हैं। तो सबसे पहली बात तो ये होती है कि आपको जॉब ऑफ़र लेनी होती है। वो जैसा कि मैंने बताया कि या तो आप खुद जॉब ऑफ़र लें, या फिर आपका कोई एजेंट है जिसको आपने पैसे दिए हैं वो आपको लेके दे। लेकिन बहुत सारे एजेंट जो हैं या वीज़ा कंसल्टेंट जो हैं वो आपको ये कह देते हैं जी हमारे पास वीज़े पड़े हुए हैं। तो ऐसी कोई बात नहीं है, कोई वीज़ा किसी के पास नहीं होता। सबसे पहले जॉब ऑफ़र एप्लीकेशन दी जाती है उस कंपनी को जिस कंपनी को ज़रूरत होती है वर्कर की, स्किल हो नॉन स्किल हो कोई भी हो। सबसे पहले उसको एप्लीकेशन दी जाती है। तो अगर उसको रियल में किसी की ज़रूरत है, किसी वर्कर की ज़रूरत है, तो वो कहेगा कि जी मुझे ज़रूरत है, लेकिन उसका प्रोसेस जो है वो कंपनी ही करेगी। सबसे पहले तो उस कंपनी के पास जो है लाइसेंस होना चाहिए, एक ऑथराइज गवर्नमेंट की तरफ से होना चाहिए कि वो अपने मुल्क से बाहर के लोगों को बुला सके। अभी आपका टाइम इसमें अकाउंट नहीं हुआ, अभी वो आपने ये पहला हिस्सा जो है मैं वो बता रहा हूँ। आपका जो टाइम है वो कब शुरू होगा? जब आपके पास वो लेटर सारे कागजात पहुँचेंगे, फिर आपका टाइम शुरू होगा। अगर आप पहले किसी को पैसे दे बैठते हैं, दे चुके हैं, तो उसका अपना आपका अपना कसूर है, या फिर वो आपको गलत डील करता है कि कहते हैं जी कि 3 महीने के अंदर काम आपका हो जाएगा, या 2 महीने के अंदर मैं आपको वीज़ा लेके दूंगा। तो ऐसा नहीं होता। तो जो मैं बता रहा हूँ जिस तरीके से वो कंपनी के पास लाइसेंस होना चाहिए, वो अपना एक जॉब ऑफ़र इशू करती है। वो जॉब ऑफ़र जो होता है वो जाता है एमिग्रेशन के पास। तो एमिग्रेशन उस जॉब ऑफ़र को देखती है और वहाँ उन्होंने लिखा होता है वहाँ पे कि जी हमें इस काम के लिए इतनी सैलरी के लिए यहाँ से आदमी नहीं मिला, लिहाजा हम आउट ऑफ शेंगन, आउट ऑफ यूरोप से बंदा मंगवाना चाहते हैं, ये वाला बंदा। तो फिर एमिग्रेशन उसको मंजूर करती है, उसको एक्सेप्ट करती है, अपनी स्टैंपें लगाती हैं, जो भी उनकी कार्रवाई होती है वो कार्रवाई करते हैं। उसके बाद वो पेपर जो है कंपनी को वापस आता है। कंपनी को जब वापस आता है अप्रूवल हो के इमिग्रेशन की तरफ से, तो फिर अगर उसने आपके साथ एग्रीमेंट अभी तक नहीं किया तो वो आपके साथ एग्रीमेंट करेगा। आप अभी इंडिया में या पाकिस्तान में या नेपाल में, बांग्लादेश में कहीं भी बैठे हुए हैं, फिर वो आपके साथ एग्रीमेंट करेगा। अगर तो उसने आपको कमोडेशन देनी है तो फिर कमोडेशन के पेपर भी वो तैयार करेगा, एक कमोडेशन का एग्रीमेंट आपके लिए तैयार करेगा कि जी हमारी तरफ से आपको कमोडेशन दी जाएगी, और उस कमोडेशन का एड्रेस, टोटल हर चीज़ जो है उस कमोडेशन की आपको उस एग्रीमेंट में
وہ بتائے گا. وہ ایک علیحدہ پیپر ہوں گے، اور جو آپ کا پروول کیا ہوا وہ آپ کا جو ورک آپ نے مانگا اس کی وہ پیپر جو ہیں، جو امیگریشن سے بھی انہوں نے سٹیمپ لگا دی، منظوری دے دی، وہ اکٹھے کر کے تو پھر وہ آپ کے ایجنٹ کو، اگر آپ ایجنٹ کے تھرو منگوا رہے ہیں تو وہ آپ کے ایجنٹ کو دیے جائیں گے. جب وہ آپ تک پہنچیں گے تو سمجھے وہاں سے آپ کا پروسیسنگ ٹائم جو ہے وہ شروع ہوتا ہے. یہ پہلے والا عرصہ جو گزرا وہ کمپنی کا ہے، وہ کتنی سپیڈ میں کرتی ہے، وہ آہستہ کرتی ہے یا تیزی میں کام کرتی ہے، وہ اس کا معاملہ ہے. وہ آپ کے ایجنٹ کا معاملہ نہیں ہوتا، اس میں آپ کا ایجنٹ کچھ نہیں کر سکتا، بے شک آپ اس کے ساتھ جو مرضی سلوک کریں اگر تو اتھینٹک ہے تو. ہاں، ایک تو ایسے ہی ہوتے ہیں نا تھڑوں کے اوپر بیٹھنے والے. میں آپ کو لے چلتا ہوں جی، یہ یوٹیوب پہ بہت زیادہ ہے، ویڈیو بھی بناتے ہیں اور یہ بھی کہتے ہیں جی میرے پاس آئیے، میرے پاس ویزے پڑے ہوئے ہیں. تو ایسا کچھ بھی نہیں پڑا کسی کے پاس نہیں ہوتا. جو طریقہ کار ہے میں آپ کو وہ بتا رہا ہوں، اور یہ ہر کنٹری کا ہے، ہر یورپین کنٹری کا یہی طریقہ ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں. تو اس کے بعد پھر آپ کا پروسیس شروع ہوتا ہے. اس کے بعد پھر آپ کے جو اپنے پیپر ہیں جو مانگا ہوا ہے انہوں نے آپ سے، اگر مانگا ہے کریکٹر سرٹیفکیٹ پولیس کا مانگا ہے تو وہ آپ کا ساتھ میں لگے گا. آپ کا میڈیکل جو ہے وہ آپ کے ساتھ لگے گا. آپ وہ مطلب بنائیں گے یا آپ کا ایجنٹ بنائے گا، کوئی بھی بنائے گا. امبیسی جانے سے پہلے یہ والی آپ کی فائل جو ہے وہ تیار ہوگی. یہ جب تمام پیپر آپ کے جو بھی ریکوائرڈ ہوں گے، میں اس ڈیٹیل میں نہیں جا رہا کہ آپ کو کیا کیا پیپر چاہیے، تو جو بھی ریکوائرڈ ہوں گے پیپر آپ کے وہ ساتھ میں لگیں گے، وہ فائل بنے گی. اس کے بعد آپ امبیسی جا کے جمع کرائیں گے. وہ جو پروسیس ہے آپ کا، وہ پروسیسنگ ٹائم جو ہے وہ 1 مہینے سے لے کے 3 مہینے کا ہوتا ہے. اس کے اوپر 1 مہینہ بھی لگ سکتا ہے، 1 مہینے کے اندر 4 ویک کے اندر بھی کلیئر ہو سکتے ہیں، 12 ویک کے اندر بھی وہ کلیئر ہو سکتے ہیں. تو پھر وہ آپ کا ایک مکمل جو ہے ویزا سٹیمپ ہو کے پیپر ساتھ میں دے کے آپ کا بن جاتا ہے ورک پرمٹ ویزا، جس کو ورک پرمٹ ویزا کہا جاتا ہے. وہ پھر آپ کو امبیسی سے دیا جاتا ہے. پھر آگے ایک پروسیس اور بھی ہے، یہی کہانی ختم نہیں ہو جاتی. جب آپ کے پاس یہ تمام ڈاکومنٹس پورے ہو جاتے ہیں تو پھر آپ لیتے ہیں فلائٹ ٹکٹ. آپ لیں یا آپ کا ایجنٹ لے کے دے، کوئی بھی لے. جب آپ فلائی کر کے اس کنٹری میں پہنچتے ہیں، یعنی کہ آج ہم بلغاریہ کے اوپر بات کر رہے ہیں تو بلغاریہ کا نام ہی لیں گے. جب آپ بلغاریہ کے اندر پہنچتے ہیں تو پھر آپ کو ضرورت پڑتی ہے ایک TRC کارڈ کی، ریزیڈنٹ جو ٹیمپریری ریزیڈنٹ پرمٹ ہوتا ہے اس کی ضرورت پڑتی ہے. پھر وہ آپ کی کمپنی جو ہے وہ آپ کے لیے اپلائی کرتی ہے. اس کو بھی تقریباً 4 ویک آج کل لگ جاتے ہیں. نارمل تو یہ 1 ویک کا کام ہوتا تھا، لیکن اب رش ہونے کی وجہ سے اس کو بھی 4 5 ویک 3 ویک لگ جاتے ہیں. تو جب وہ آپ کا TRC کارڈ جو ہے بن جاتا ہے تو پھر بلغاریہ سے آپ اگر وزٹ کرنا چاہتے ہیں دوسری شنگن کنٹریوں میں تو اس کارڈ سے ہی آپ جا سکتے ہیں، آپ کو کوئی روک تھام نہیں ہوگی. ہاں، یہ میں کنفیوژن دور کر دوں بہت سارے دوستوں کی کہ وہ کہتے ہیں جی کہ ہمیں بلغاریہ کا، ہمارے پاس TRC کارڈ ہے تو ہمیں جرمنی کے اندر کام مل جائے گا. تو میرا یہ کہنا ہے کہ بالکل بھی نہیں ملے گا. اور وہاں سے کام چھوڑ کے جرمنی کے چکر میں یا فرانس کے، نیدرلینڈ کے چکر میں مت آئیے گا. کوئی کام اس TRC پہ نہیں آپ کو ملے گا. یہ TRC جو آپ کو بلغاریہ کی ملی ہے یا رومینیا کی ملی ہے تو یہ اس کنٹری کے لیے ہی ہے. یہ ایک ٹیمپریری ریزیڈنٹ پرمٹ ہوتا ہے جو کہ ایک ٹیمپریری ہوتا ہے. وہ 1 سال کا ملے گا یا 2 سال کا ملے گا، اس کے بعد ایکسٹینڈ ہوگا. وہ آپ کے ورک پرمٹ کے ساتھ چلتا ہے. جتنی دیر کا آپ کا ورک پرمٹ ہے اتنی دیر کا ہی وہ آپ کا TRC بنتا رہے گا. پھر کہیں جا کے وہ 5 سال کے بعد جو بھی رولز ہیں اس کنٹری کے، وہ پھر آپ کو جو ہے آپ ایلیجیبل ہو سکتے ہیں کہ آپ PR کے لیے، پرماننٹ ریزیڈنٹ پرمٹ کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں. تو اس سے پہلے TRC جو ہے اسی کنٹری کے لیے ہوتی ہے جس کنٹری میں آپ آئے ہیں.
جس کنٹری کا آپ کے پاس ورک پرمٹ آپ کو ملا ہے اور جاب کر رہے ہیں۔ تو یہ میں امید کرتا ہوں کہ تمام ان لوگوں کو یہ والی انفارمیشن جو ہے مل گئی ہوگی کہ کیا ٹائم لگتا ہے، کیا لگتا ہے، کس طریقے سے یہ آپ کو ورک پرمٹ ملتا ہے۔ یہ پورے شنگن کی میں نے آپ کو انفارمیشن دی ہے کہ اس طریقے سے ورک پرمٹ جو ہے وہ ملتا ہے۔ تو مجھے امید ہے کہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، اگر پسند آئی ہے اسے لائک اور سبسکرائب کر دیا کریں۔ میں بہت دفعہ دیکھ رہا ہوں کہ آپ لائک بالکل نہیں کرتے، تو پھر میرا حوصلہ بھی ٹوٹ جاتا ہے، میں بھی پھر آپ کے لیے ویڈیو بنانی بند کر دوں گا۔ بہرحال آپ کے لیے بہت سارے لوگ ویڈیو بناتے ہیں، وہ اسی سے آپ گزارا کیا کریں۔ پھر اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اللہ حافظ۔